بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن ڈیزائنس. میں آج آپ کے لیے بہت ہی زبردست جو ویڈیو لے کر آئی ہوں، جیسے کہ گائز آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کیپری اینڈ بیل بوٹم ہر اسٹائل میں آپ لوگوں کو نیچے دیکھنے کو مل جائے گا کہ آپ لوگ کس طرح کے ٹراؤزرس نیچے سے ڈیزائننگ کروا سکتے ہیں، کس طرح کی امبرائڈیڈ کیپری اسٹائپ نیٹ کا کام یا دھاگے کا کوئی بھی کام جو امبرائڈری ہوئی ہوئی ہے، کس طرح سے نیچے سے اس کا بارڈر بنوانا ہے، کوئی لیس استعمال کرنی ہے یا اس کے اوپر امبرائڈری کروانی ہے اسٹون میں بلیک کے ساتھ. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کتنا خوبصورت کنٹراسٹ تھا، اینڈ یہ فل وائٹ کے ساتھ فلاور اسٹائل ہے جو کہ بہت زیادہ خوبصورت لگیں گے. یہ کیپری اسٹائل آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو پسند آئیں گے. گائز اس طرح سے ہم لوگ اگر ویڈنگ وغیرہ میں جاتے ہیں، ہم لوگ جو لوگ نہیں زیادہ تر فینسی کپڑے پسند کرتے گرلس، تو خاص طور پہ جو زیادہ تر کیجول ڈریسز ہی پہننا پسند کرتی ہیں، یعنی کہ اسٹف ریشمی نہیں پسند کرتی، تو آپ لوگ اس طرح چاہیں تو اپنے جو کیپریز پر ہیں اس طرح کے کام کروا سکتے ہیں اپنے سلیوس پر. تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کی جو ہے ڈریس ایک ہے نا خوبصورت سا ڈفرینٹ لک آ جاتا ہے، فینسی لک آ جاتا ہے، تو آپ لوگ ایزیلی کسی بھی فنکشن یا پارٹیز وغیرہ میں یہ پہن سکتے ہیں، کیری آن کر سکتے ہیں اس طرح سے. تو آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو یہ پسند آ رہے ہیں. یہ کیپری اسٹائل آپ یہ بیل بوٹم اسٹائل میں دیکھ سکتے ہیں، چاہیں تو ٹراؤزر اسٹائل میں یا پھر کیپری جو ٹائٹ اسٹائل میں ہوتا ہے وہ. اس میں ڈفرینٹ شیڈس ہیں، ڈفرینٹ امبرائڈری ہے، ڈفرینٹ جو ہے کام ہوا ہوا ہے، کس طرح سے اسٹائلنگ کی گئی ہے پرلس کے ساتھ یا جو کہ ہے پٹیالہ شلوار ٹائپ میں کیپری ہے، بہت زیادہ خوبصورت ہے. یہ نیٹ لگی ہوئی ہے نیچے بارڈر پر، اوپر سے جو آپ لوگ جو بھی کنٹراسٹ دینا چاہیں کلر کنٹراسٹ، ادروائز اگر آپ لوگ کسی اور سوٹ پہ کسی اور کلر کنٹراسٹ میں یہی ڈیزائن کرنا چاہ رہے ہیں تو یہ کر لیں، یا سیم ہی سیم کرنا ہے تو اس کے حساب سے دیکھ سکتے ہیں. تو آئی ہوپ کہ آپ نے میری ویڈیو انجوائے کی ہے، تو پلیز میری ویڈیو لائک کریں اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگ رہی ہے، اور ساتھ ساتھ مجھے کمنٹ سیکشن میں بھی ضرور بتائیں کہ آپ لوگوں کو میری ویڈیو کیسی لگی. اس سے آپ لوگوں کو بہت زیادہ اچھی اچھی ویڈیو اور نیو نیو آئیڈیاز ملیں گے، جس سے بہت اچھا اور نیو آپ لوگوں کو لک مل جاتی ہے. اور ساتھ ساتھ آپ لوگوں سے یہ بھی ریکویسٹ کرتی چلوں کہ جن لوگوں نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز میرا چینل سبسکرائب کریں، اینڈ بیل آئیکون کو دبانا بھی مت بھولیے گا، اس سے آپ لوگوں کو ہر نیو آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشنز اینڈ آئیڈیاز ملتے رہیں گے. اس سے آپ لوگوں کو میری ویڈیوز ڈھونڈنی نہیں پڑیں گی، ایزیلی ہر نیو آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک خود بخود پہنچتی رہے گی اور آپ لوگ اس آن کر کے دیکھ سکتے ہیں. تو آئی ہوپ کہ آپ لوگوں نے انجوائے کیا ہے، اور اگر ادروائز آپ لوگوں کو کسی اور فیشن کے لحاظ سے ویڈیو چاہیے تو وہ بھی آپ مجھے کمنٹ سیکشن کے ذریعے ضرور بتائیں. ان شاء اللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی. جب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں. نیکسٹ ٹائم ایک بہتر اور نیو آئیڈیا کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں. اللہ حافظ ویورز، پھر دوبارہ آپ سے ملوں گی. ٹیک کیئر، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.